خبر شامل کرتے ہیں ڈورو نارو سے. ڈورو نارو کے مشہور اور معروف شخصیت سماجی رہنما رانا جمیل احمد راجپوت دل کا دورہ پڑنے کی وجہ سے خالق حقیقی سے جا ملے. مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ چہلم اور محفل میلاد اور نعت کی محفل کا اہتمام کیا گیا. نعت کا نذرانہ عقیدت پیش کیا راؤ تصوف نقشبندی مشتاق ربانی خادم حسین اشرف عطاری وائس کے لیے تشریف فرما سید شمار مدنی عطاری. مرحوم رانا جمیل احمد کی دعائیں مغفرت کے لیے مولوی شاہ نواز مہر قاری یاسین سمو حافظ وسیم احمد راجپوت نے کی. محفل میں رانا سردار علی راجپوت راؤ سخاوت علی راجپوت اور سینکڑوں افراد نے محفل میلاد میں شرکت کی. محفل میلاد کے بعد لنگڑاور مٹھائی کا بھی اہتمام کیا گیا. گلشیر علی راجپوت آزاد ریاست نیوز عمر کوٹ. آؤ کے کریں